सबसे पहले मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहती हूँ। ये बताइएगा कि ये जो धांधली वाला मामला है, क्योंकि सेनेट के अंदर बात भी हो रही है, इसके ऊपर काफ़ी बहस भी हो रही है, ये धांधली वाला मामला किसी किसी ऊंट या किसी करवट बैठेगा या इसी तरह से हम कॉम्प्रोमाइज़ पोजीशन पे आ जाएंगे और फिर अगले इलेक्शन की तरफ बढ़ जाएंगे? अस्मा बहन, अगर हम माजी को मद्देनज़र रखें तो माजी में जितने इलेक्शंस के ऊपर सवालात उठते रहे, लोग सबूत लेकर सामने आते रहे, ट्रिब्यूनल्स में जाते रहे, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाते रहे, तो असेंबलियों की मुद्दत पूरी होती रही, लेकिन ये मामलात हल ना हो पाए, ना इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में हल हो पाए और ना ही अदालतों से हल हो पाए। और अगर जितने बड़े सवालात इस इलेक्शन के ऊपर उठें, इस तरह भोंडे तरीके से जिस तरह चीज़ें हुई हैं कि फॉर्म 45 कुछ कह रहे हैं, 47 कुछ कह रहे हैं, तो इस सूरत हाल में अगर कोई इसका हतमी नतीजा नहीं निकलता, इसके अंदर इन्वेस्टिगेशंस नहीं होती कि इस सारे मामले में आपके मुल्क का दारुल खिलाफा भी जब महफूज नहीं रहा, जहाँ पर न सिर्फ पूरी दुनिया के फॉरेन मिशंस मौजूद हैं, और आपने कंटेस्ट किया है 2 हलकों से और आपने कहा कि धांधली हुई है, 100% हुई है। अब तो खैर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसके ऊपर ले लिया स्टेप। देखें ना कि हम ये बात हवा में नहीं कर रहे, एविडेंस की बुनियाद पे मैं ये बात कर रहा हूँ कि फॉर्म 45 जो है वो जो तहरीक इंसाफ के खड़े किए गए आज़ाद उम्मीदवार थे उसके मुताबिक वो जीते हुए हैं, लेकिन जो फॉर्म 47 का नोटिफिकेशन है वो मुस्लिम लीग नून को जिता रहा है, उनके उम्मीदवारों को जिता रहा है। तो ये या तो हमारी एविडेंस गलत है या उनके पास कोई ऐसा कैलकुलेटर लगा हुआ था कि जिसमें जो हमारे पास फॉर्म 45 आए उनके वोट गए ही नहीं। और तमाशा तो इस हद तक आगे बढ़ गया कि जो 46 हल्का है, इस्लामाबाद का तीसरा हल्का, वहाँ पर मियाँ असलम साहब साबका MNA जमात इस्लामी के नायब अमीर भी हैं, वो भी कंटेस्ट कर रहे थे। और आपको पता है कि हर हल्के में जमात इस्लामी का 5-7 हज़ार वोट होता है और वो साबका MNA भी रहे हैं। उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि मुस्तफ़ा देखो मेरे साथ क्या हुआ। मैंने कहा मियाँ साहब क्या हुआ? कहते मेरे 1900 वोट कर दिए यार। तो आपने एक इंसान की सुबकी भी कर दी। तो इस पूरे प्रोसेस के ऊपर इतने सवालात हैं और मैं समझता हूँ कि अगर इस्लामाबाद में जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी मौजूद है एंड सुप्रीम कोर्ट की नाक के नीचे अगर इस्लामाबाद के लोगों का मैंडेट चुराया जा सकता है, उनकी आवाज दबाई जा सकती है, तो बाकी मुल्क में भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वहां तो एक फैसला दे दिया और तहरीक इंसाफ खुशनसीब है कि उनको हाई कोर्ट से, अदालतों से इंसाफ बहरहाल मिल जाता है। 18 में ऐसे नहीं था और वहाँ पे भी उस वक्त भी मैंडेट जो है वो चोरी हुआ था। तो क्या ये इसको यूँ समझ लिया जाए कि अब ये पिक एंड चूज़ वाला है, यानी सियासतदान भी जिसको पसंद नहीं आता वो फैसला मंजूर, जिसको पसंद आएगा उसकी फेवर में वो फैसला मंजूर हो जाएगा, दूसरा नामंजूर हो जाएगा? ये बात आपकी ठीक है अस्मा बहन कि माजी में तहरीक इंसाफ को 2018 के इलेक्शंस में RTS का जो फेलियर था उसके ऊपर हम सब लोग गुफ्तगू करते रहे, ऑन रिकॉर्ड हमारी गुफ्तगू मौजूद है। और अगर आज हम उससे सरफे नज़र करें तो इसका मतलब ये होगा कि हम अपनी ही की गई गुफ्तगू की नफी कर रहे हैं। आपने फौरन, आपके प्रोड्यूसर ने, आपकी टीम ने वो क्लिप निकाल लेने हमारी गुफ्तगू के जिसमें हम बड़ा वाविला कर रहे थे RTS फेलियर का। उसके ऊपर एक कमेटी भी बनी और उस कमेटी का भी अंजाम वही हुआ जो आपको याद होगा कि सेनेट इलेक्शंस में मैंने और डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब ने कैमरे पकड़ लिए थे। ना उस कमेटी का, उसके ऊपर भी एक कमेटी बनी, ना उसका कोई इजलास हुआ और ना परवेज खटक साहब की सरबराही में जो कमेटी बनी थी RTS के फेलियर पर, ना उसकी कोई आगे पेशरफ्त हो सकी। मुझे फ़र्क ये नज़र आता है मेरी ज़ाती राय में कि उस वक्त 2018 में इमरान खान साहब को फिनिशिंग लाइन तक पहुंचाने के लिए दूध में पानी मिलाया गया था। फ़र्क आज ये है कि आज पानी में दूध मिलाना पड़ रहा है उनको बाहर रखने के लिए और उनकी जगह किसी और को लेकर आने के लिए। सही। तो सिस्टम इतना इस हद तक वो आगे जा चुका है कि उसने ये जो फॉर्म 45, 47 की जो कंट्रोवर्सी है कि उसके ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की भी स्टेटमेंट आ गई, बाकी चले अमेरिकन की आ गई, बरतानिया की आ गई, HRCP की आ गई। उनकी दिलचस्पी की वजह जो है वो मैंने पूछनी है आपसे, क्योंकि 18 में ये वजह नहीं, उनके पास कोई दिलचस्पी नहीं थी। क्योंकि देखें ना, अब तो मैंने अभी उस पर पूछना है, लेकिन बफी साहब आपने आज तकरीर की और आपने कहा कि आपके साथ जो कुछ हुआ और जिस तरह से भी है अफसोसनाक है, ये नहीं होना चाहिए पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ। लेकिन ये समझते हैं कि जब आपके अपोनेंट्स के साथ ये सब कुछ हो रहा था तो उस वक्त तहरीक इंसाफ जो है उसका रवैया दुरुस्त था? बिस्मिल्लाह। देखें, ये तो
کسی بھی صورت کنڈیمیبل ہے، کسی بھی فارم میں ہو، کسی کے ساتھ بھی ہو، لیکن شاید جو ہمارے اوپر ایگریشن کا لیول ہے اس کی شاید ویلاسٹی تھوڑی زیادہ تھی. بٹ اینی ہاؤ ٹائم ہیز پاسڈ اینڈ جہاں پہ اتنی سارا تھریش ہولڈ آپ کے پاس آتا ہے اس کے ریپریکیشنز میں الٹیمیٹلی بینیفٹ ہم نے لیا بھی صحیح. 8 فروری کو جو رزلٹ آیا وہ لوگوں کی چاہت کا بھی تھا، سمپیتھیٹک گراؤنڈز بھی تھے. خان صاحب کے اوپر جو 3 کیسز کا فیصلہ کیا، پلان یہ تھا کہ یہ فیصلے ہوں گے تو لوگ سمجھیں گے کہ 30 سال کے لیے نااہل ہو گئے تو شاید وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے، وائی ووٹ فار ہم. ایک جو ووٹنگ ٹرینڈ رہا ہے کہ جی اگر الیکشن میں ایک شخص آ نہیں رہا تو ووٹ کیوں کیا جائے، وہ تھوڑا سا اس نے تھوڑا سا ریبٹل دیا اینڈ جو 8 فروری کا وہ سب نے دیکھا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، کیا ان چیزوں سے لوگوں کی، عوام کی رائے کے اوپر اثر پڑتا ہے؟ یس، اب اثر پڑتا ہے. عوام سوچتے ہیں، دے نو ایوری تھنگ. سوشل میڈیا، لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے سوشل میڈیا کا غلط استعمال کیا. آئی پرسنلی تھنک ہم نے شاید اس قوم کو باور کرایا فرام آل دا ریالٹیز. آپ نے استعمال کیا اس کو، پازیٹیو استعمال، اس کا فائدہ ہوا اور لوگوں کو جو کچھ ہو رہا تھا سب کو پتا تھا. اور جیسے کھوگر صاحب نے فرمایا کہ بلوچستان جیسے اگر آپ صوبے میں کرتے تھے تو ہمیں پتا ہے پاکستان میں، بلوچستان میں مطلب پلان ہوتا ہے کہ کس نے جیتا اور کس نے ہارنا ہے، ہم سب کو پتا ہے. اسلام آباد میں ایسا نہیں کیا جاتا. ابھی کوئی انٹرنیشنل آبزرورز ہیں، ہائی کورٹس ہیں، سپریم کورٹس ہیں. لیکن آپ کو عدالتیں انصاف بھی دے رہی ہیں. آپ یہ یاد رکھیں کہ 2018 میں عدالتوں نے اس طرح انصاف نہیں کیا. اسلام آباد کی حد تک یس اٹ میک سینس. کیا کراچی میں ایسا ہو رہا ہے؟ 18 سیٹیں ایم کیو ایم کو جہاں دے دی گئی ہیں، جہاں ان کی شاید 1 سیٹ نہ بنتی ہو. کیا اس کے لیے آپ اسلام آباد ہائی کورٹ آ جائیں؟ ساؤتھ پنجاب میں جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، ہم نے وہاں 13 سیٹیں آئیڈینٹیفائی کی ہیں جو ہم 40 ہزار سے جیت رہے تھے. کیا ہوگا؟ ایسا نہیں ہونے لگا. کہیں نہ کہیں اگر پک اینڈ چوز کر کے صرف راضی کرنے کے لیے اگر کر دیا جائے، دیکھیں جی اگر انٹرنیشنل آبزرورز کو دیکھیں، اسلام آباد میں 3 سیٹیں انہوں نے کلیم کی تھی، ہم نے واپس کر دی. دس ڈزنٹ میک اینی سینس. آپ 3 یہ واپس کر دیں گے، سلمان اکرم راجہ کی دے دیں گے، بٹ واٹ اباؤٹ آل دوز سیٹس؟ ہمارا کلیم 70 سیٹوں کے اوپر ہے. صحیح. سو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. تو اس کا مطلب ہے کہ دھاندلی پلوشا، اس سے پہلے کہ عفنان صاحب کو جواب دے کیا جائے کیونکہ بینیفیشری آپ دونوں جماعتیں ہیں، یہ بتائیے گا کہ یہ دھاندلی والی بحث کب ختم ہوگی پاکستان کے اندر؟ اور کیا واقعی یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے یہ اس سے پہلے تو کسی اور جماعت کے ساتھ نہیں ہوا؟ کیا ایسا ہی ہے؟ دیکھیے، ظلم تو ظلم ہے، اس کو کسی طرح سے ہم جسٹیفائی نہیں کر سکتے اور نہ کرنا چاہیے. اور نہ ظلم کی کوئی کیٹیگریز ہیں کہ کتنا انہوں نے برداشت کیا، کتنا ہم نے کیا، اور کتنی کس کی برداشت ہے. ہو سکتا ہے ایک چھوٹی سی بات کسی کے ذہن پر اتنا اثر ڈال جائے کہ وہ ساری زندگی جو ہے وہ اس اثر سے نہ نکل سکے، اور اس کے بدلے اتنی بڑی مار اور چوٹ کسی اور کا جسم سہ جائے. ظلم کو ہم اس طرح کیٹیگرائز بھی نہیں کر سکتے. لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے کہ اس ملک میں لوگوں نے اپنی جانیں دی، پولیٹیکل ورکرز نے، لیڈرز نے، وہ تو جان سے ہی گئے. لہٰذا ظلم تو ہوتا آ رہا ہے پہلے دن سے، اور میں اب پتہ نہیں کب تک ہماری زندگیوں میں یہ جاری رہے، اور اسی طرح دھاندلیوں کی صدائیں بھی ہماری جو باقی زندگی ہے اس میں ہم سنتے رہے. آگے شاید ہمارے آنے والے جو بچے ہیں، جو جب وہ اس قابل ہوں ووٹ کرنے اور بحث کرنے کے، تو شاید یہ معاملہ تبدیل ہو گیا. لیکن ابھی دیکھیے، اگر آپ 18 سے تقابلی جائزہ کریں تو 18 میں ایک چیز یہ فرق تھی کہ شاید جیسے مصطفیٰ نے کہا کہ وہ دودھ اور پانی کی اچھی مثال ہے، لیکن اس وقت لوگوں نے تھوڑا سا ہضم بھی کر لیا کچھ عرصے بعد. اس دفعہ میں دیکھ رہی ہوں کہ ملک میں اس کو ہضم کرنے کی جو ایک صلاحیت ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. جو جیتا ہوا ہے وہ بھی دھاندلی کا شور مچا رہے ہیں، اور جو ہارے میں وہ تو مچا ہی رہے. اور جو مینڈیٹ، جیسے بلاول صاحب نے کہا کہ مینڈیٹ اس طرح سے تقسیم کر کے عوام نے دیا، میں سمجھتی ہوں بڑی اچھی وائز اسٹیٹمنٹ ہے. ناٹ بیکاز وہ چیئرمین ہے میری جماعت کے، لیکن یہ ایک بڑی وائز اسٹیٹمنٹ ہے دل میں لگنے والی. پاکستان کی عوام نے کسی ایک کو مسیحا نہیں سمجھا ہے. پاکستان کی عوام نے بانٹ کے مینڈیٹ دیا. اب اس میں ظاہر ہے اس پر بھی سوالات ہیں، تو ہر مینڈیٹ پر سوال ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اتنا جو ہے بڑا ایک مسئلہ ہے کہ اس میں سے سوالوں کے جواب تو نہ میرے پاس ہیں، نہ آپ کے پاس ہیں، نہ کسی اور کے. سوالوں کے جواب تو الیکشن کمیشن کے پاس ہیں. اور الٹیمیٹلی میں سمجھتی ہوں اس سائے کو جب تک کوئی نئی حکومت بنے یا کام کرے، جب تک یہ جو ایک نحوست کا سایہ جو دھاندلی کی صورت میں اس کے سر پہ یہ جو صدائیں ہیں یہ آتی رہیں گی، تو وہ حکومت کام نہیں کر سکتی.